بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے علی رضا اور آپ دیکھ رہے ہو اے آر پلمبرنگ ورک۔ دوستو آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو پوٹا کمپنی کا فلش بینڈ لگانے کا مکمل پروسیجر بتائیں گے، ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ دوستو سب سے پہلے آپ نے فلش بینڈ کے پائپ کے باہر والے حصے کو سلوشن لگانی ہے اور اس کے بعد پائپ کے اندر والے حصے کو سلوشن لگانی ہے۔ سلوشن لگانے کے بعد اس کو آپس میں ملا لینا ہے اور پھر پائپ کے باہر والے حصے کو سلوشن لگانی ہے اور اس کے بعد اندر والے حصے کو سلوشن لگا کے اس کو بھی آپس میں ملا لینا ہے۔ اور اس کے بعد دوستو آپ نے واشل، نیچے والی واشل پہلے لگا لینی ہے اور پھر اوپر والی واشل بھی آپ نے اس پہ لگا لینی ہے۔ واشل لگانے کے بعد دوستو اس کو آپ نے ڈبلیو سی پہ رکھ کے چیک کر لینا ہے۔ چیک کرنے کے بعد دوستو آپ نے پیچھے ہٹ کر اس کو دیکھ لینا ہے یہ سیدھا ہے یا نہیں ہے، اور اس کے بعد دوستو آپ نے دیوار سے 4 انچ سینٹر کرنا ہے تاکہ آپ کی فلش ٹینک کی لگاتے وقت کوئی پرابلم نہ ہو۔ اور اس کے بعد دوستو آپ نے سیمنٹ کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیجیے گا، اکثر یہ ہوتا ہے کہ باتھ روم کے باہر صرف فلش بینڈ کی وجہ سے ہی سیم آتی ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ سیمنٹ آپ کم لگاتے ہیں تو جس کی وجہ سے باہر سیم نکل جاتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اسی طرح اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔